अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज मैं एक सबक आमूज़ कहानी के साथ हाजिर हूँ। कहानी का नाम है दो बागात की कहानी, द स्टोरी ऑफ टू गार्डन्स। तो चले कहानी शुरू करते हैं। तो प्यारे बच्चों, बहुत अरसे का जिक्र है कि दो दोस्त हुआ करते थे। उनमें से एक दोस्त जो था वो दौलतमंद बागबान था, जबकि दूसरा दोस्त जो था वो गरीब किसान था। बागबान मतलब जिसका बाग होता है, जिसमें फल होते हैं, फूल होते हैं, और वो फल जैसे कि आज भी हमें अगर फल मिलते हैं बाजार में तो वो बागों से आते हैं। तो वो आदमी एक बाग का मालिक था, दूसरा दोस्त गरीब किसान था। किसान वो होते हैं जो सब्जियां और अनाज खेतों में उगाते हैं, उनकी रखवाली करते हैं। वक्त आने पर जब सब्जियां पक जाती हैं, अनाज पक जाता है, तो वो उससे उतार कर हम तक पहुंचाते हैं। बागबान के पास एक जमीन का बहुत बड़ा टुकड़ा था जिसका वो मालिक था। उसने अपनी जमीन का इतने अच्छे से ख्याल रखा कि उसने उनको दो बागात में तब्दील कर दिया। उन बागात में अब फूल आ चुके थे, प्यारे प्यारे रंग बिरंगे खूबसूरत, उनकी बहुत प्यारी खुशबू थी। उसने जो दरख्त उगाए थे अपने बाग में, अब उन पे फल आ चुके थे, जिसमें अंगूरों के बागात बहुत नुमाया थे, खजूरों के दरख्त भी उसने लगाए थे। उसके बाग में से एक नदी भी गुजरती थी जिसके पानी से वो अपने दरख्तों को, फूलों को, पौधों को पानी देता था। बागबान जब भी अपने बाग का दौरा करता था तो वो जब देखता था कि मेरे दरख्त पर कितने प्यारे और ताज़ा ताज़ा फल हैं और कितने खूबसूरत खूबसूरत रंग बिरंगे फूल हैं मेरे बाग में, तो उसका दिल गरूर और फ़ख्र से भर जाता था। वो ये सोचता था कि ये सारी मेहनत तो मैंने की है, इसको पानी मैंने दिया है, सफाई मैंने की है, इनका ख्याल मैंने रखा है दिन रात, तो ये मेरी मेहनत की वजह से फूल इतने खूबसूरत हैं, फल इतने ताज़ा हैं, ये मेरी मेहनत की वजह से है। वो ये हकीकत, ये सच्चाई भूल चुका था कि अगर अल्लाह ना चाहता तो मैं ये सब कुछ ना कर सकता। जो कुछ इस दुनिया में होता है वो सब अल्लाह की मर्जी से होता है। अल्लाह चाहता है तो होता है, वरना उसकी मर्जी के बगैर एक जरा भी नहीं हिल सकता, हम कुछ भी नहीं कर सकते। फिर क्या हुआ कि एक रोज उसका गरीब किसान जो दोस्त था वो उससे मिलने के लिए आया। इसने उसे कहा कि चलो आओ, मैं तुम्हें अपने खूबसूरत बाग दिखाता हूँ। ये उसको ले गया अपने साथ, साथ ही उसको ये बातें भी सुनाने लगा कि मैं तो तुमसे ज़्यादा अमीर हूँ, मेरा कबीला तुमसे ज़्यादा ताकतवर है, और ये कभी भी ख़त्म नहीं होगा। और क़यामत के दिन से भी वो इनकार कर रहा था। कहता है कि मैं तो मानता ही नहीं हूँ कि कभी कोई भी चीज़ ख़त्म होगी, मेरा बाग भी कभी ख़त्म नहीं होगा, मेरे कबीले की ताकत भी कभी ख़त्म नहीं होगी, मैं भी ख़त्म नहीं होऊंगा। तो उसने कहा कि अगर मैं अल्लाह के पास वापस चला भी जाता हूँ तो उधर जाके भी मुझे सबसे अच्छी जगह मिलेगी। जैसे यहाँ इस दुनिया में मुझे सबसे अच्छी जगह मिली है, मेरा इतना शानदार बाग है, वो तो वहाँ जाके भी मुझे बहुत अच्छी जगह मिल जाएगी। वो सब ये जो ऐसी सोचें उसके दिल में आ रही थी, ये सब गरूर की वजह से थी, क्योंकि वो गरूर करता था। तो गरीब किसान ने जब ये देखा कि मेरा दोस्त तो गलत रास्ते पे जा रहा है, जो बातें वो कर रहा है ये बातें तो ठीक ही नहीं है, तो उसने फिर अपने दोस्त को समझाने की कोशिश की। उसने उसे कहा कि अल्लाह ने हम सारे इंसानों को मिट्टी से बनाया है और तुम्हें एक मर्द बनाया है। ये सारी नेमतें जो आज तुम्हारे पास हैं, ये सब तुम्हें अल्लाह ने दी हैं। हमारा फर्ज है कि हम अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना ठहराएं, यानी हम ये ना कहें कि ये हमने किया है, ये गुनाह है। हम ये कहें कि जो चीज़ें हमारे पास हैं ये अल्लाह ने दी हैं, अल्लाह जब चाहे इनको हमसे वापस ले सकता है।
اسی طرح کسان نے اپنے دوست کو نصیحت کی کہ تم جو غرور کر رہے ہو، اس غرور کرنے کے بجائے تم اپنے باغ کا اور خیال رکھو، اپنے انداز میں عاجزی لاؤ۔ عاجزی سے مراد پیارے بچوں یہ ہے کہ آپ یہ نہ کہو کہ یہ میں نے کیا ہے، آپ کہو کہ اللہ کا شکر ہے، اللہ نے میری مدد کی تو میں یہ کام اس طریقے سے کر پایا ہوں۔ یہ کہنا عاجزی میں آتا ہے، اور یہ کہنا کہ یہ تو میں نے کیا ہے، میں نے ایسا کیا تو یہ کام ہوا، پیارے بچوں یہ غرور میں جاتا ہے، اور اللہ غرور کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ کسان نے اپنے دوست سے کہا کہ آج تمہارے پاس باغ ہے، تم مجھے اپنے آپ سے غریب سمجھتے ہو، بے شک تمہیں اللہ تعالیٰ نے زیادہ اولاد دی ہے، اولاد مینز بچے، تمہیں اللہ نے زیادہ بچے دیے ہیں، تمہارے پاس انگوروں کے باغ ہیں، تمہارے پاس کھجوروں کے درخت ہیں، تمہارے باغ میں رنگ برنگے پھول ہیں، ندی بہتی ہے، لیکن اگر اللہ چاہے تو اللہ تمہارا یہ باغ تباہ کر سکتا ہے، بجلی گرا کے تمہارے باغ کو بنجر کر سکتا ہے۔ بنجر کرنا ایسی زمین جس کے اوپر پھول نہیں آتے، ایسی زمین جس کے اوپر پودے نہیں آتے، ایسی زمین جس میں آپ سبزی نہیں لگا سکتے، پھل نہیں لگا سکتے، تو اس زمین کو کہتے ہیں بنجر زمین۔ اس کے باغ میں سے ندی گزرتی تھی، اگر اللہ چاہے تو اللہ اس ندی کا پانی سکا دیتا، پھر یہ باغبان کیا کرتا؟ پھر تو وہ اپنے باغ میں پھولوں اور پودوں کو پانی نہیں دے سکتا تھا۔ اگلے دن پیارے بچوں کیا ہوا؟ سارا باغ تباہ ہو گیا، تمام پھل تباہ ہو گئے۔ اس وقت باغبان کو احساس ہوا کہ اس نے کیا کیا ہے۔ وہ خفا ایک جگہ بیٹھا ہوا تھا اور وہ سوچ رہا تھا کہ یہ میرے ساتھ کیا ہو گیا ہے۔ جب باغبان نے اپنے سارے باغ تباہ حال دیکھا تو اسے اپنی کی ہوئی باتوں پر پچھتاوا ہوا، اور وہ زور زور سے رونے لگا، چلانے لگا، افسوس کرنے لگا کہ کاش میں نے اپنے رب کے سوا کسی اور خدا کی عبادت نہ کی ہوتی۔ اس بات کا مطلب یہ ہے کہ جو غرور اس کے دل میں آ گیا تھا، اس نے اس غرور کو سب سے اوپر کر دیا۔ اگر اس کے دل میں عاجزی ہوتی تو وہ اپنے دل میں پیدا ہوئے غرور کو کہتا کہ نہیں، ایسا نہیں ہے، یہ میں نے نہیں کیا، یہ اللہ نے کیا ہے۔ وہ یہ بات اپنے آپ کو خود بھی سمجھا سکتا تھا۔ تو پیارے بچوں اس کہانی کا مقصد کیا ہے؟ اس کہانی کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں کبھی بھی غرور نہیں کرنا چاہیے، ہمیں کبھی بھی اپنے سے کم انسان پر ہنسنا نہیں چاہیے، اس کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے۔ اگر ہمارے پاس کوئی چیز بہت اچھی ہے اور کسی دوسرے انسان کے پاس نہیں ہے تو ہمیں غرور نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ کبھی بھی وہ چیز ہم سے واپس لے سکتا ہے اور اس انسان کو دے سکتا ہے جس کے پاس نہیں ہے۔ تو ہمیں ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ نے ہمیں ٹھیک ٹھاک پیدا کیا، ہمیں آنکھیں دی ہیں دیکھنے کے لیے، ہمیں کان دیے ہیں سننے کے لیے، ہمیں زبان دی ہے بات کرنے کے لیے، ہمارے ہاتھ سلامت ہیں، ہمارے پاؤں سلامت ہیں، ہم چل سکتے ہیں، ہم اتنے پیارے گھر میں رہتے ہیں۔ یہ تمام اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے۔ ہم صبح اٹھتے ہیں تو ناشتہ کرتے ہیں، رات کو سونے سے پہلے ہم کھانا کھاتے ہیں، یہ نعمتیں نہیں ہیں؟ تو ہمیں ان کے لیے اپنے دل میں غرور پیدا نہیں کرنا چاہیے۔ جو چیز اللہ نے آج ہمیں دی ہے وہ کل ہم سے واپس بھی لے سکتا ہے۔ پیارے بچوں اب اس کہانی سے متعلق کچھ سوالات ہیں، جیسے کہ دیکھیں، پہلا سوال ہے، ایک دوست دولت مند باغبان تھا، دوسرا دوست کیا تھا؟ یہ آپ مجھے بتائیں گے۔ دوسرا سوال ہے، باغبان کے باغات میں درخت خوب پھل دینے لگے تو اس کے رویے میں کیا تبدیلی آئی تھی؟ یہ بھی آپ مجھے بتائیں گے۔ تیسرا سوال ہے، اس نے اپنے دوست سے ایسا کیا کہا جو اللہ کو پسند نہیں آیا؟ یہ بھی آپ مجھے بتائیں گے۔ چوتھا سوال ہے، اللہ نے اس دولت مند باغبان کو کس طرح سزا دی؟ اور پانچواں سوال ہے، کیا باغبان نے اللہ تعالیٰ سے اپنی غلطیوں پر معافی مانگی یا نہیں مانگی؟ یہ بھی آپ مجھے بتائیں گے۔
میں امید کرتی ہوں کہ اس کہانی سے جو سبق میں آپ کو دینا چاہتی تھی وہ سبق آپ نے حاصل کیا ہوگا، اور آپ ہمیشہ اس بات کو یاد رکھیں گے اپنی آئندہ زندگی میں کہ ہمیں غرور نہیں کرنا چاہیے اور ہمیں ہر حال میں اپنے پیارے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ بچوں اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ میں جلد آپ سے دوسری کہانی کے ساتھ ملوں گی۔ اللہ حافظ۔